بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ جیسے کہ آپ بھائیوں کو معلوم ہے کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم پاکستان آئی، انہوں نے عیش کیا، گایا پیا اور انجوائے کیا، اور اس کے بعد پیٹ دکھا کر بھاگ گئے اور لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں شائقین کے دل توڑے۔ یقینی طور پر پاکستانی نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کی اس حرکت کو یاد رکھے گی، مگر اس کے علاوہ ویسٹ انڈین کھلاڑیوں اور ساتھ ہی ساتھ سری لنکن کھلاڑیوں نے جو پاکستان کرکٹ ٹیم اور پاکستان کے لیے کیا اور کر رہی ہے، یقینی طور پر تمام پاکستانی ان کے قرضدار ہے۔ آج کی زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے، مگر مزید تفصیل میں جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی سری لنکن کھلاڑیوں اور ساتھ ہی ساتھ ویسٹ انڈین اور دیگر کھلاڑیوں کے لیے جو پاکستان کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں اور پاکستان سے محبت کا پیغام دے رہے ہیں، کوئی بہترین جملہ ضرور لکھیں۔ دوستوں، نیوزی لینڈ کا دورہ ختم، مگر اب انگلینڈ نے پاکستان کا دورہ کرنا ہے جہاں پر دو میچز کھیلے جانے ہیں۔ تاہم اس دورے کے حوالے سے بھی شکوک و شبہات ہے کہ آیا انگلینڈ کا دورہ ہوگا یا نہیں۔ تاہم اس دورے کو یقینی بنانے کے لیے ویسٹ انڈین کھلاڑی اور ساتھ ہی ساتھ سری لنکن کھلاڑی کافی زور لگا رہے ہیں کہ یہ دورہ ہو اور پاکستان میں کرکٹ بحال ہو، اور انشاءاللہ کبھی امید ہے کہ انگلینڈ دورے کے لیے رضامند ہو جائے گی، کیونکہ جس طرح مکی آرتھر نے پاکستان کی تعریف کی اور کہا کہ پاکستان میں میں نے 3 سال گزارے، مجھے بہت اچھا لگا اور پاکستان کرکٹ اور کرکٹر سے محبت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سری لنکن کھلاڑیوں کی جانب سے جو خبر سامنے آئی ہے، یقینی طور پر ہم تمام سری لنکن کھلاڑیوں کے بے حد مشکور ہیں، کیونکہ سری لنکن کھلاڑیوں نے انگلینڈ کا دورہ پاکستان یقینی بنانے کے لیے انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں اور انگلینڈ بورڈ کے ساتھ رابطے میں ہے اور ان سے میٹنگ میں مصروف ہے کہ مطلب کہ ٹویٹ کے ذریعے میٹنگ میں مصروف ہے کہ پاکستان انگلینڈ کا دورہ کرے اور انہیں قائل کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان ایک بہترین ملک ہے۔ اور اس حوالے سے سری لنکن وہ کھلاڑی جو پاکستان آ چکے ہیں اپنی تجربات شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان بہترین ملک ہے اور یقینی طور پر انگلینڈ کو یہ دورہ پاکستان لازمی طور پر کرنا چاہیے۔ امید ہے دوستوں کہ آج کی یہ مختصر ویڈیو بھی آپ بھائیوں کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔